الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم بزرگو دوستو نوجوان ساتھیو حضرت شاہ صاحب نے مہربانی فرمائی اس مدرسے کا اندر تشریف گنائے بلکہ سارے علاقے کے اندر تشریف گنائے اللہ پاک نے آنا قبول فرما بیانات قبول فرما اسا خوش نصیب ہیں جنہوں نے بیان سن کے سارا ایمان تازہ ہوا اللہ پاک نے نہ دسایا سارے سرا اسے ٹائم دا دوست اور بزرگ دوران قرآن مجید دا ختم مبارک ہو لو جنہیں قرآن مجید سنے اللہ پاک انہوں کو علم عطا فرماوے مولانا امین عبداللہ صاحب کو اللہ کا ترقی عطا فرما دے مدرسے کو ترقی عطا فرما ہمیشہ قرآن مجید چسے ہوں دے قرآن مجید مبارک کتاب ہے برکت کتاب ہے دوڑے ٹپے نہیں اللہ پاک کا حکم ہے پیغمبر علیہ السلام کو فذکر بالقرآن من یخاف وعید بس نصیحت کرے دا رہے قرآن دیا نبی پاک کو حکم ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید جیسے میرے عذابات دردے انہوں کو فائدہ پہنچ رہے سے میرا سنا قرآن پڑھ کے واعظ کی دیا فضائل پڑھ کے واعظ نہیں کسے کہانیاں پڑھ کے واعظ نہیں قرآن پڑھ کے واعظ کی فذکر بالقرآن من یخاف وعید اللہ تعالیٰ قرآن پاک پڑھانی تے سمجھانی توفیق عطا فرمائے قرآن مجید ایک مسئلہ بیان کریں وہ نبی پاک شان ہے نبی پاک کے صفات بیان فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا اللہ پاک نے پیغمبر علیہ السلام کے صفات بیان فرمایا انہاں صفات میں ایک صفت یہ بیان فرمائی انک میتوں و انہم میتوں سبحان اللہ یہ نبی دا شان ہے انک میتوں و انہم یہ قرآن شان ہے تاکید تو بھی موت دا کام پیوان والے ہیں تیرے دشمن ہی مران دے آپ کو پہلے دشمن بھی مران والے تے تو بھی موت دا جام اتنا یہ نہیں فرمایا کہ تو ہمیشہ زندہ رہے ہمیشہ زندہ رہنا اللہ کا کام اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم اللہ او ذات ہے جس کو سوا الہ کوئی نہیں
ہر حی القیوم وہ ہمیشہ جیندہ تے ہمیشہ قائم رہے ہمیشہ جیندہ رہنا یہ اللہ دا کام تے انبیاء علیہ السلام موت اجام پی گئے سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی موت اجام کہ اللہ پاک نے یہ صفت بھی عطا فرمائی کیونکہ کفار اور مشرکین پیغمبر علیہ السلام کے متعلق آدیاں کتنا موت آسی تے ساری جان چھوٹو سی جو ہر ویلے سارے ٹھاکراں دی توہین کریں دے آدے نہیں سن دے تے نہیں جان دے تے نہیں سن دے تے نہیں جان تے پیغمبر علیہ السلام کو تکلیف دین دے اللہ پاک فرمایا انکا میتوں و انہم میت میرا رسول موت دا کوئی میاں نہیں یہ خود موت دا جان پیش ہیں تو وہ تیرے سجا دشمن وہ کوئی ہمیشہ جیتا ہے تو نہیں مر جائے تو تسلی رہ تیرے تے اللہ دی رحمت ہے آپ کو انکا میتوں یہ آیت قرآن مجید دی یہ دم ہی نہیں یہ آیت پڑھ کے دم رکھ کرو اللہ پاک شفا دے دے اس آیت کو پڑھ کے دکان جا کو اللہ پڑھ کر دے جی جرا کام کرے تو اللہ پڑھ اس آیت کو یاد کرو انکا میتوں و انہم میت اس آیت کو یاد کرو اللہ پاک برکت دے سو کیوں یہ دور کیوں یہ دور آگے اس وچ یہ مسئلہ چل گیا جو انبیاء علیہ السلام موت تو بعد جی دے اور اللہ دی موت کو ایوے موت نہیں جید تے موت تاری دی گئی وہ جینا نہیں بھاویں او میت قبر دن جو ہے بھاویں چار پائی سے پیار آوے او میت ہے او موت اجام پی کے میت ہے جید موت تاری دی گئی آکو میت ہے قبر بن کے جیدہ نہیں جیدہ ہاں موت بعد حیات وہ حیات عالم برزخ دی وہ حیات جسمانی نہیں وہ حیات عالم برزخ دی وہ حیات روحانی حیات عالم برزخ دی حیات روحانی تے شان دے وچ حیات جسمانی کو زیادہ اعلیٰ سے اربع بعض لوگوں نے خیال کہ میں اشاد توحید آرے انبیاء علیہ السلام دے قید میں انہوں نے جسم گال سارا مہنے معاذ اللہ اصحابی جماعت یہ عقیدہ نہیں جو انبیاء علیہ السلام دے جسم گال رہنے دے سارا مہنے بھائی یہ بھی رکھے گئے ترو تازہ اوہ اللہ پاک ترو تازہ رکھے گئے انبیاء علیہ السلام دے